إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفثه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين. وقال الله تبارك وتعالى في موضع آخر: لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، رب زدني علما. آمين. اللهم رب زدني علما. آمين. الحمد لله تمام قسم کی تعریف اس اللہ رب العالمین وحدہ لا شریک کے لیے سزاوار ہیں، مستحق ہیں، جس نے ہم تمام انسانوں کو اس دنیا کے اندر پیدا کیا، اور پیدا کرنے کے بعد اسی دنیا کے اندر ہمارے رہنے سہنے کا بندوبست کیا، اور ہمارے ہی اندر سے اپنے نیک بندوں کو نبی بنایا، رسول بنایا، سب سے آخر میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو قیامت تک آنے والے تمام انسانوں کو یہ رحمت بنا کے نازل کیا. اللہم صلی وسلم وبارک علیہ. سامعین، اسلام دین رحمت ہے، اور اس نے اپنے ماننے والوں کے تمام مسائل کو کتاب و سنت کے اندر بیان کر دیا ہے. کوئی بھی مسئلہ ایسا نہیں ہے جو کتاب و سنت کے اندر موجود نہ ہو. اس لیے رب العالمین نے جگہ جگہ پر قرآن مجید کے اندر اللہ کے پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث پاک کے اندر انسانوں کو کتاب و سنت کی اتباع کا حکم دیا ہے، اور اللہ رب العالمین نے بڑے واضح الفاظ میں یہ فرمایا دیا سورۃ الحشر سورۃ نمبر 59 آیت نمبر 7 کے اندر: وما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا، کہ ہمارا نبی تمہیں جو حکم دے دے اسے لے لو، جس سے منع کر دے اس سے باز آ جاؤ. اور سورہ محمد سورہ نمبر 47 آیت نمبر 33 میں اس بات کا بھی اعلان کر دیا: یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالکم، اے ایمان والو اللہ کی اطاعت کرو، رسول اکرم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو، اور اللہ کے رسول کی بات نہ مان کر، رسوم کی مخالفت کر کے اپنے اعمال کو برباد نہ کرو. تو یہ ہے وہ اصول جو رب العالمین نے جس نے ساری دنیا کو، سارے جہان کو پیدا کیا، تمام مسلمانوں کو، تمام انسانوں کو دیا ہے. اور کسی شاعر نے اس کو اپنے الفاظ میں اس طرح بیان کیا ہے: دین خدا کے دو ہی اصول، حکم الہی و حکم رسول، دو ہی چیزیں واجب القبول، اطیعوں اللہ واطیعوا الرسول. کامیابی چاہتے ہو؟ آئیے کتاب و سنت کی طرف. کامیاب ہونا چاہتے ہو؟ آئیے قرآن و حدیث کی طرف. دنیا کے اندر بھی، آخرت کے اندر بھی اپنی کشتی کو پار لگانا چاہتے ہو؟ آؤ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے کی طرف. بھائیو، چونکہ آج رمضان المبارک کا تقریباً ہمارے بھائیوں کے اندر یہ چرچے ہو رہی ہیں، یہ ہندوستان کے اندر کی آخری جمعہ ہے، تو انشاءاللہ اسی اعتبار سے میں نے آج کے اس خطبے کے اندر زکوٰۃ کے تعلق سے، صدقہ فطر کے تعلق سے چند باتیں آپ کے سامنے رکھنی ہیں. لیکن اس سے پہلے کہ میں اپنے موضوع پہ آؤں، چند تمہیدی باتیں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. وہ باتیں جو ہمارے سماج کے اندر بہت ہی زیادہ معروف و مشہور ہیں، ہر بچے بچے کی زبان پہ، عوام کی زبان پر ہے،
لیکن کیا واقعی یہ چیزیں دین اسلام کے اندر بھی ہیں کہ نہیں ہیں؟ اور میں اس کے اندر ان باتوں کے اندر کھنگم کھنگا اس بات کا ذمہ دار ٹھہراتا ہوں مساجد کے علماء کو، مفتیان کرام کو، کمیٹیوں کو، ذمہ داران کو، جو اتنی واضح بات ہونے کے بعد بھی، قرآن و سنت کی مخالفت ہونے کے بعد بھی اپنی زبان پہ تانے لگائے رہتے ہیں، حق بات کو بیان نہیں کرتے ہیں. سب سے پہلی چیز جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں خطبے سے پہلے تمہیدی طور پہ، وہ ہے قضاء عمری کا مسئلہ. آپ اچھی طرح سے جانتے ہیں واٹس ایپ، فیس بک پر، اخبارات کے اندر، موبائل فون کے ذریعے، فتاووں کے ذریعے سے بڑی تیزی کے ساتھ یہ میسج پھیل رہا ہے کہ کل جو ہے رمضان المبارک کا آخری جمعہ ہے جسے الوداع بھی کہا جاتا ہے. پتہ نہیں یہ بات لوگوں نے کہاں سنی، میں نہیں جانتا، لیکن اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان کے اندر، حدیث کے اندر، قرآن کے اندر اس نفض کا کوئی ذکر موجود نہیں ہے. بات کو سمجھیے گا. اب یہاں پر یہ بات گڑھی گئی کہ جس انسان کی بہت ساری نمازیں چھوٹ گئی ہوں، جنہیں ہم قضاء عمری کے نام سے جانتے ہیں، پتہ نہیں یہ بدعت کہاں سے آ گئی، میں نہیں جانتا، نہ جانے. حدیث کے اندر اس طرح کی کوئی بات موجود نہیں ہے، یہ ایک کھمی ہوئی گمراہی ہے بدعت ہے دین کے اندر. اور جو آدمی رمضان کے مہینے کے اندر بھی اپنے آپ کو بدعت سے نہ بچا سکے، بڑا بدنصیب، بڑا محروم ہے وہ آدمی. یہ حدیث گڑھی گئی، اللہ کے رسول کا نام باقاعدہ لیا گیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ، ظالموں پہ اللہ کی نعنت ہے. نعنت اللہ ہے نہ ظالمین، جھوٹوں پہ اللہ کی نعنت، کاذب پہ اللہ کی نعنت، قرآن کہتا ہے. اور جس نے قرآن نعنت بھیجے میں کیوں نہ بھیجوں. اللہ کے نبی نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم کہ جس آدمی کی بہت ساری نمازیں چھوٹ گئی ہوں، اسے پتہ نہ ہو کتنی نمازیں چھوٹی ہیں، قضاء عمری، وہ رمضان کے آخری جمعہ کے اندر ایسا کرے کہ چار رکعت نماز پڑھے ایک سلام کے ساتھ میں. باپ دادا کا دین ہے، جو چاہو کرو. سمجھ رہے نا، تب سے اب تک باپ دادا کا دین چلا رہا ہے، جو چاہو کرو، کوئی روک ٹوک نہیں ہے. ہاں تو پراپرٹی کا مسئلہ آتا ہے تو سب سے زیادہ گالی باپ دادا کو ملتی ہیں. تو چار رکعت ایک سلام سے پڑھیے، چار رکعت سورہ فاتحہ پڑھے، سورہ فاتحہ کے بعد سات مرتبہ آیت الکرسی پڑھیے. آیت الکرسی پڑھنے کے بعد 15 مرتبہ سورہ کوثر پڑھیے. حوالہ کہا کیا ہے، حدیث کہاں پر ہے پتہ نہیں، کس ظالم نے اس بات کو بڑھا، اللہ کے نبی کی طرح منسوخ کر دیا. وہ یہ بھول گیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا حدیث کے اندر، جس آدمی نے میری طرح جھوٹی بات منسوخ کی وہ اپنا ٹھکانہ جہنم کے اندر بنا لیا. اٹھا کے دیکھیے صحیح مسلم کا مقدمہ، ایک نہیں کئی کئی حدیث امام مسلم نے بیان کی ہیں. تو یہ حدیث جھوٹی گڑھی گئی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لے کے. آپ اندازہ لگائیے یہ ہے مسلمان. اس نے کسی شاعر نے کہا ہے وضع میں تم ہو نسارا تو تمدن میں ہنود، یہ ہے مسلمان جنہیں دیکھ کے شرمائے یہود. اس اللہ کے رسول کی حدیث صحیح بخاری کے اندر ہے اذا لم تستحیی فسنا ناشدہ، جب تمہارے اندر سے شرم و حیا ختم ہو جائے کچھ بھی کرتے پھر کوئی روک ٹوک نہیں ہے تمہیں. تو یاد رکھیے یہ قضاء عمری کا جو مسئلہ ہے نماز کا، یہ اللہ کے رسول پر تہمت ہے، یہ بہتان ہے، جھوٹ ہے. یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی بھی حدیث کے اندر قضاء عمری کے مسئلے کو بیان نہیں کیا ہے، یہ امت کا جھوٹا بنایا ہوا مسئلہ ہے، عوام کو دھوکہ دینے کی کوشش کی گئی ہے. تو یہ ہے وہ حقیقت جو مجھے آپ کے سامنے رکھنی تھی. دوسری بات ہے الوداع، الوداعی جمعہ، رمضان کا آخری ہفتہ، آخری جمعہ، یہ سب باتیں دین کے اندر بے بنیاد ہیں، کتاب و سنت سے ان کا کوئی واسطہ نہیں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، صحابہ اکرام، یہاں تک کہ چار امام جو دنیا کے اندر معروف و مشہور ہیں، حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ، امام شافعی، امام مالک، امام احمد بن حنبل رحمہم اللہ، ان کی تعلیمات کے اندر بھی الوداعی جمعہ کا کوئی ثبوت، کوئی تصور تک موجود نہیں ہے. پتہ نہیں لوگوں نے یہ باتیں کہاں کہاں سے بنائی اور ان کو دین کا حصہ بنا دیا. تو یاد رکھیے یہ وہ باتیں ہیں جن کا کتاب و سنت سے کوئی واسطہ نہیں ہے. اور تو اور رمضان کے اندر ہمارے ہندوستان کے اندر بہت ساری مساجد کے اندر ایسا بھی ہونے لگا ہے اب کہ بس کیا بتائیں آپ کو، بدعت تک انجام دی جاتی ہے مساجد کے اندر. نئی نئی باتیں موجود ہو گئی ہیں، پیدا ہو گئی ہیں،
نئی نئی کلمات کی نئے نئے چیزوں کی ضربیں لگ رہی ہیں مساجد کے اندر، گونگ ڈالے نکتے ہیں باقاعدہ مسجدوں کے اندر رائتوں کو، اور کہیں پہ اللہ کی کہیں پہ نہ اللہ کی ضربیں لگائی جاتی ہیں اور اس کو دین کا حصہ بتایا جاتا ہے. لوگوں سن لو، اللہ کی قسم یہ بدعت ہے، گمراہی ہے، یہ دین نہیں ہے. یہ ایک آدمی یہ عقیدہ اپنے اندر پیدا کرتا ہے کہ جب وہ رات کی تنہائی میں کلمے کا ذکر کرتا ہے یا اللہ کی ضربیں لگاتا ہے تو بندہ فنا کنہ ہو جاتا ہے، بندہ رب کے اندر فنا ہو جاتا ہے، رب بندے کے اندر اتر آتا ہے. یہ کفری عقیدہ ہے، یہ گمراہ عقیدہ ہے، یہ مسلمانوں تمہارا عقیدہ نہیں ہو سکتا. تو کم سے کم رمضان کے مہینے کی تو قدر کرو، یہ رمضان کا مہینہ ہے. اس لیے ہر انسان کو چاہیے، خصوصاً ذمہ داروں کو، ان کی ذمہ داری بنتی ہے کہ بدعات کا وہ روک تھام کرے. بدعات پہ جہاں بھی دین میں کوئی نیا کام دیکھیں اس کے اوپر اسے روکنے کی کوشش کرے، یہ ہر مسلمان کی ذمہ داری ہے. پروردگار ہمیں اور آپ کو ان بدعات سے، خرافات سے بچائے اور ہمیں نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے. اب آئیے تکتے ہیں موضوع کی طرح. بھائیو، اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر اللہ کے پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث پاک کے اندر زکات کی اہمیت کو، اس کی فرضیت کو، اس کی فضیلت کو بیان کیا ہے. اور یہ زکات جو ہے اسلام کے بنیادی ستونوں کے اندر سے ایک ستون ہے. صحیح بخاری کتاب الایمان حدیث نمبر 8، آپ فرماتے ہیں اسلام کی بنیاد 5 باتوں پر ہے، منہا ان میں سے ایک ویتا زکات، زکات دینا ہے. تو پتہ یہ چلا کہ زکات جو ہے اسلام کے 5 ارکان میں سے، ستون میں سے ایک اہم ستون ہے. اگر کوئی آدمی چھت کی بنیاد کو ہٹا دے کسی ایک کو، تو چھت کمزور ہو جائے گی، گر جائے گی. وہ اگر کوئی آدمی زکات نہ دے تو گویا کہ اس نے اسلام کے ستون کو ڈھا دیا، گرا دیا، اس آدمی کا ایمان بھی کمزور ہو گیا اور سماج سے، معاشرے سے قحط خانی پیدا ہو جاتی ہے، سماج سے بارش کو روک دیا جاتا ہے جو لوگ زکات نہیں دیتے ہیں. یہ زکات جو ہے بڑی اہم چیز ہے، اور اس کا معنی ہی ہوتا ہے پاکیزہ ہونا، بڑھوتری ہونا، برکت کا ہونا. جب ایک انسان اپنے مال میں سے زکات دے دیتا ہے اس کا مال پاک صاف ہو جاتا ہے، اس کے مال میں بڑھوتری ہوتی ہے، اس کا مال بابرکت ہو جاتا ہے. اور یہ زکات جو ہے اسلام کے فریضے کے اندر سے ایک فریضہ ہے. اللہ فرماتا ہے سورۃ التوبہ سورہ نمبر 9 آیت نمبر 103 کے اندر، خذ من اموالہم صدقۃ تطہرہم وتزکیہم بہا وصلی علیہم ان صلاتک سکن لہم، کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان کے مالوں سے زکات لیجیے، وصول کیجیے. تو طاہرہم وتزکیہم، ان کے مال سے زکات لے کے ان کو پاک صاف کیجیے. آپ پتہ یہ چلا کہ زکات کا معنی انسان کو پاک صاف کرنا ہوتا ہے. جو آدمی اپنے پیسے کی زکات دے دیتا ہے وہ آدمی خود بھی پاک صاف ہو جاتا ہے، اس کا پیسہ بھی، روپیہ بھی پاک صاف ہو جاتا ہے. تو شریعت نے اسی بنا پہ اس کو فرض قرار دیا ہے تاکہ غریبوں کو، مسکینوں کو ان کی ضرورتیں مل سکے اور مالدار اپنے پیسے سے زکات دے کے ان کا حق ادا کر سکے، ان کی مدد کر سکے. اور یہ زکات ایک ایسا عمل ہے جس کے ذریعے سے رب العالمین کی رحمت کو حاصل کرنے کا بہترین ذریعہ ہے. اللہ کی رحمت حاصل ہوتی ہے زکات دینے سے. اللہ فرماتا ہے سورۃ الاعراف سورہ نمبر 7 آیت نمبر 165 کے اندر، ورحمتی وسعت کل شیء فساکتبها للذین یتقون ویؤتون الزکات. جو لوگ زکات دیتے ہیں اور تقوی کو اپنائے رہتے ہیں میری رحمت ان کو ڈھانپ لیتی ہے، گھیر لیتی ہے. یعنی اللہ رب العالمین کی رحمتیں آسمان سے آتی ہیں ان لوگوں کو اوپر نازل ہوتی ہیں جو زکات کو دیا کرتے ہیں، زکات کو ادا کرتے ہیں. تو پتہ چلا زکات جو ہے رب کی رحمت کو، اس کی برکتوں کو حاصل کرنے کا بہترین ذریعہ ہے. اور یہ زکات ایک ایسا عمل ہے جو دینی بھائی چارے کی ایک شرط ہے. یعنی جو آدمی زکات دیتا ہے وہ آپ کا دینی بھائی ہے. اللہ فرماتا ہے سورۃ التوبہ سورہ نمبر 9 آیت نمبر 11 کے اندر، فَإِن تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُا الزَّكَاةَ فَإِخْوَانُكُمْ فِي الدِّينِ. اگر یہ توبہ کر لے، نماز قائم کرے، زکات دینے والے تمہارے دینی بھائی ہیں. معلوم یہ ہوا زکات دینے والے مسلمانوں تمہارے دینی بھائی ہیں. یہ بھی ایک زکات کی اہمیت، اس کی فضیلت، اس کا مقام ہے. اور اتنا ہی نہیں، اللہ رب العالمین نے زکات کو ایک ایسا عمل قرار دیا ہے جو مسلمانوں کے سماج کے اندر، مومنوں کے اندر، مسلمانوں کے اندر عام ہونا چاہیے. جس خوبی کو، جس صفت کو، یہ زکات وہ عمل ہے. اللہ فرماتا ہے سورۃ التوبہ سورہ نمبر 9 آیت نمبر 71 کے اندر، والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض
مومن مرد مومنہ عورتیں آپس میں ایک دوسرے کے مددگار ہیں، غم خوار ہیں، ساتھی ہیں، دوست ہیں، ایک دوسرے کا ساتھ دینے والے ہیں. یہ امرون بالمعروف، اچھی باتوں کا حکم دیتے ہیں، وینہون عن المنکر، بری باتوں سے روکتے ہیں. آگے اللہ نے فرمایا اسی میں سے ایک صفت، ویؤتون الزکاۃ، زکات قائم کرتے ہیں، زکات کو دیتے ہیں، زکات ادا کرتے ہیں. یہ اللہ کے نیک بندے مومن مرد مومنہ عورتیں. تو پتہ یہ چلا کہ مومن مردوں کی مومنہ عورتوں کی بہترین خوبی صفت زکات دینا ہے. اور اتنا ہی نہیں، اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر زکات دینے والوں کو جنت الفردوس کا وارث کہا ہے. یعنی جو آدمی زکات دیتا ہے دنیا کے اندر، اللہ فرماتا ہے یہی وہ لوگ ہیں جنہیں ہم جنت کا وارث بنانے والے ہیں. جنت، جنت الفردوس. اللہ فرماتا ہے سورۃ المومنون سورہ نمبر 23 آیت نمبر 4 کے اندر، والذین هم للزکات فاعلون. اللہ کے نیک بندے جنت الفردوس کے وارث، ان کی ایک عادت، ایک خوبی یہ ہے کہ وہ زکات کو ادا کرتے ہیں، زکات دے دیا کرتے ہیں. تو آپ دیکھ رہے ہیں زکات کے کتنے فائدے ہیں. کہیں اللہ کی رحمتیں نازل ہو رہی ہیں، کہیں رب کی برکتیں لوٹی جا رہی ہیں، کہیں انسان گناہوں سے پاک ہو رہا ہے، کہیں انسان کے اندر تقویٰ پیدا ہو رہا ہے، کہیں انسان سماج کے اندر بہترین مومن بن جاتا ہے، اور کہیں پہ اللہ رب العالمین زکات دینے لگے تو جنت کا وارث بتا رہا ہے. اور یہ زکات ایک ایسا عمل ہے جس کی وجہ سے انسان کے مال میں اضافہ ہوتا ہے، بڑھتا ہے، انسان کے گناہ، انسان گناہوں سے پاک ہوتا ہے، آدمی کا مال بابرکت ہو جاتا ہے. اللہ فرماتا ہے سورۃ الروم سورہ نمبر 30 آیت نمبر 39 کے اندر، وما آتیتم من زکاۃ تریدون وجہ اللہ فاولئک هم المضعفون. لوگو، جو تم زکاتیں دیا کرتے ہو جس کا مقصد اللہ کی رضا ہوتی ہے، تم اللہ کو راضی کرنا چاہتے ہو، فَأُولَئِكَ هُمُ الْمُضْعِفُونَ. یاد رکھو یہی وہ لوگ ہیں جو اپنی زکات کو بڑھانے والے ہیں، اپنی زکات کو بابرکت کرنے والے ہیں. تو پتہ یہ چلا کہ جو آدمی زکات دیتا ہے ان کے مالوں میں اضافہ ہوتا ہے، برکت بھی ہوتی ہے. آج آپ دیکھیں سماج کے اندر ہر آدمی کماتا بھی ہے، شکایتیں بھی کرتا ہے کہ کماتے تو ہیں ماشاء اللہ، کاروبار بھی اچھا ہے، لیکن برکتیں نہیں ہیں، ہے کہ نہیں؟ ہر آدمی کی زبان پہ شکوا ہے، شکایتیں ہیں کہ ماشاء اللہ کاروبار بھی اچھا ہے، کمائی بھی اچھی ہوتی ہے، لیکن پیسہ کب آتا ہے، کب چلا جاتا ہے پتہ نہیں چلتا. جب زکاتیں نہیں دو گے تو صحیح ہوگا. زکاتیں ادا کرو اپنے والوں سے، پھر دیکھو ان کے اندر برکتیں، رب کی رحمتیں خود بخود ان شاء اللہ تمہیں حاصل ہو جائیں گے. اور یاد رکھیے اس زکات کے بہت سارے فائدے ہیں. جب ایک انسان زکات دیتا ہے تو غریبوں کا تعاون ہوتا ہے، ان کی مدد ہوتی ہے، مالداروں کے اندر دینے کا جذبہ ہوتا ہے، غریبوں کے اندر، مالداروں کے اندر ایک محبت قائم ہوتی ہے، ایک رشتہ بنتا ہے ان کے اندر لین دین کا. جب ایک مالدار آدمی ایک غریب آدمی کو زکات دیتا ہے تو اس کے دل میں ہمدردی پیدا ہوتی ہے اس کے لیے، کہ ہاں واقعی ہمارے یہ بھائی، ہمارے یہ ساتھی ہمارا دھیان رکھتے ہیں، خیال بھی رکھتے ہیں، تو اس اعتبار سے محبت پیدا ہوتی ہے دونوں کے اندر. اور یاد رکھیے جس انسان کے پاس مانگو دولت ہو وہ آدمی اپنے رب کا شکریہ ادا کرے. کس طریقے سے؟ زکات ادا کر کے، زکات دے کے. سورہ ابراہیم سورہ نمبر 16 آیت نمبر 7 اللہ فرماتا ہے لئن شکرتم لأزیدنکم، اگر تم ہمارا شکریہ مانو گے ہم تمہیں اور زیادہ دیں گے. پتہ یہ چلا جو آدمی رب کے راستے میں جتنا زیادہ دے گا اللہ تعالیٰ اس سے اتنا ہی راضی ہوگا، اسے اتنا زیادہ عطا فرمائے گا. تو یاد رکھیے زکات جتنا ہو سکے رب کے راستے میں دیجیے. جو آپ پہ فرض ہے کسی بھی قسم سے، کسی بھی طرح سے، آپ کو یہ جائز نہیں کہ آپ زکات کو روک لیں، زکات کو نہ دیں. یہ حق ہے آپ کے اوپر، زکات آپ کو دینا ہے. نہیں دیں گے تو آئیے میں آپ کو ایک حدیث آپ کے سامنے پیش کر دیتا ہوں. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، مسلمانوں کے پہلے خلیفہ، رسول اکرم کے بعد جن کا مقام سب سے اونچا، سب سے بڑا، ساری دنیا کے انسان ایک طرف، ابو بکر ایک طرف، ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام بہت اونچا ہے. آپ نے فرمایا تھا حدیث صحیح بخاری کتاب الزکاۃ حدیث نمبر 1400، کتاب الاحتساب بن کتاب والسنہ حدیث نمبر 7284 7285. آپ کے الفاظ صحیح بخاری کے اندر آج بھی موجود ہیں. آپ نے فرمایا واللہ اللہ کی قسم لو منعونی اقاما كانوا يودونه لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم لقاتلتهم إنا منعه أنا منعه. وفي رواية والنهي لو قاتلنا من فرق بين السنة والزكاة. اللہ کی قسم، مرو سنو، جو تم ایک رسی، کیا چیز؟
ایک معمولی سی کشتی اللہ کے نبی کو زکات کے طور پہ دیا کرتے تھے، اگر میری خلافت میں نہیں دوئے تو ابو بکر تم سے جہاد کرے گا، ابو بکر تم سے قتال کرے گا، رضی اللہ تعالیٰ عنہ. آپ اندازہ لگائیے. اور آپ نے یہ بھی کہہ دیا ورنہ ہی نہ اوقات ننا، اللہ کی قسم میں ضرور ان سے جہاد کروں گا، قتال کروں گا، جنہوں نے نماز کے اندر زکات کے اندر فرق کر دیا، یعنی نماز تو پڑھتے ہیں زکات نہیں دیتے ہیں. اب یاد رکھیے، آپ اس حدیث کی روشنی میں اپنا محاسبہ کیجئے. ہمارے جو بھائی سماج کے اندر زکات نہیں دیتے ہیں، نمازیں تو خوب پڑھتے ہیں، ابو بکر کا یہ قول یاد رکھیں، ابو بکر نے ایسے لوگوں سے جہاد کرنے کا حکم دیا ہے، قتال کرنے کا حکم دیا ہے. اور جہاد کس سے ہوتا ہے؟ کیا مسلمانوں سے ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا، کافروں سے ہوتا ہے. یہ بات اچھی طرح یاد کرنا، اپنے گھر پہ جا کے سوچنا جس طرح پہ بیٹھ کے کہ ہم زکات نہ دے کے کتنا بڑا گناہ کر رہے ہیں. اور یہ زکات ایک ایسا عمل ہے جو اللہ رب العالمین نے امت محمدیہ سے نہیں، پچھلی جتنی قومیں بھی، جتنی جماعتیں گزری ہیں، جتنے انبیاء گزرے ہیں، سب کے اوپر اس زکات کو اللہ رب العالمین نے فرض قرار دیا تھا. اللہ فرماتا ہے سورہ مائدہ سورہ نمبر 5 آیت نمبر 12 کے اندر، لئن اقمتم الصلاۃ، اگر تم نماز قائم کرتے رہو گے، وہ ایسے ہی تم زکاتیں دیتے رہو گے، اور رسول اکرم کی اطاعت کرتے رہو گے، رسول کی تائید اور مدد کرتے رہو گے، وہ اقرض تم اللہ قرضا حسنا، اللہ کو بہترین قرض دیتے رہو گے. اللہ فرماتا ہے لأکفرن عنکم سیئاتکم، تو ہم تمہاری ساری خطائیں معاف فرما دیں گے، لأدخلنکم جنات تجری من تحتها الانہار، اور تمہیں ایسی جنتوں میں داخل فرما دیں گے جس کے نیچے نہریں بہ رہی ہوں گی. تو پتہ یہ چلا کہ یہ زکات ایک ایسا عمل ہے جو پچھلے انبیاء پر بھی فرض قرار دیا گیا تھا، ان پہ بھی فرض تھا. اب آئیے تھوڑا آگے آئیے، تو یہ کہ زکات کی اہمیت، زکات کی فرضیت، زکات کی فضیلت، اس کا مقام، اس کا مرتبہ. اور ہمارے سماج کے اندر ہمارے جو بھائی زکات نہیں دیتے ہیں، دو چار باتیں ہمارے بھائی بھی سن میں کہ ان کی سماج کے اندر اور حدیث رسوم کے اندر کیا اہمیت ہے، یا ان کے بارے میں کیا کیا وارننگ ہے، کیا کیا وعیدیں آئی ہیں. سورہ توبہ سورہ نمبر 9 آیت نمبر 34 و 35، زکات نہ دینے والے رسول میں اپنے مالوں کو گانٹھے باندھ باندھ کے اپنے الماریوں کے اندر، سیفوں کے اندر، اپنے بستروں کے اندر چھپانے والے بھی سن میں، سونے چاندی کے ڈھیر جمع کر کے رکھنے والے وہ بھی سن میں. اللہ فرماتا ہے والذین یکنزون الذهب والفضة، جو لوگ سونا چاندی کے ڈھیر جمع کر کے رکھتے ہیں، وما ينفقونها في سبيل الله، ان سونا چاندی کو اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کرتے، فبشرهم بعذاب الیم، اے ہمارے نبی انہیں دردناک عذاب کی خبر دے دیجئے. عذاب کون سا؟ دردناک عذاب کی خبر دے دیجئے ان کو. یوم یحمى علیہ فی نار جہنم، جس دن ان کے اس سونا چاندی کے ڈھیروں کو جہنم کی آگ میں تپایا جائے گا، فتقوا بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنتم انفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. اللہ فرماتا ہے تو ان کے اس سامان کو جہنم کی آگ میں تپانے کے بعد ان کے پہنوؤں کو، ان کی پیشانیوں کو، ان کی پیٹھوں کو اس مان سے، سونا چاندی سے داغا جائے گا، کہا جائے گا یہی وہ خزانہ ہے دنیا کا تمہارا جس کو تم نے جمع کیا ہوا تھا، فذوقوا ما کنتم تکنزون، زکات نہ دینے والوں اپنے عذاب کا مزہ چکھو، اپنے سونا چاندی کے ڈھیروں کا مزہ چکھو. اور اللہ کے پیارے نبی جناب محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں صحیح بخاری کتاب الزکاۃ حدیث نمبر 1403، آپ فرماتے ہیں من اتاہ اللہ مالا فلم یؤتی زکاتہ، جس آدمی کو اللہ رب العالمین نے مانو جومت سے نوازا، اس کی زکات نہیں دی، تو اس کی اس پراپرٹی کو، اس کے اس پیسے کو، سونا چاندی کو ایک گنجے سانپ کی شکل دے دی جائے گی، سانپ جو ہے نہایت ہی زہریلا ہوگا، اور اس کی دونوں آنکھوں کے پاس دو سیاہ نقطے ہوں گے، اس طرح سے یہاں پہ زہر اس سے ٹپک رہا ہوگا، اور اس زہری میں گنجے سانپ کو اس آدمی کا توک بنا دیا جائے گا، اور وہ توک بن کے ثم یاخذ بنہزمتی ہے، یعنی بے شدقی ہے، اس زکات نہ دینے والے انسان کی گردن میں نپیٹ دیا جائے گا، اور اپنی پھنکار سے، اپنے فن سے، منہ سے اس کے دونوں جبہوں کو داغ دے گا، کہے گا انا مالک و کنزک، میں تیرا مال ہوں، میں تیرا خزانہ ہوں. یاد رکھیے جس سانپ کو گنجا بنایا جائے گا
مال کو سانپ بنا دیا جائے گا. یہ مال جو ہے, یہ دولت جو ہے, یہ پراپرٹی اللہ اس کو زبان دے گا, اور یہ مال کہے گا ان مانگوں کا وطن دوں گا, اے زکات نہ دینے والے میں تیرا خزانہ ہوں, میں تیرا مال ہوں, چکھ اپنے عذاب کا مزہ. آج اللہ کی قسم, اگر آپ سماج کا سروے کریں تو آپ کو ایک نئی لاکھوں آدمی ایسے مل جائیں گے جو زکات کو چھپا کے رکھ دیتے, دیتے ہی نہیں ہیں, یا دیتے بھی ہیں تو بس کچھ نکال دیتے, باقی اٹھا کے ہاتھ کر جاتے ہیں. بہت سے لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں, مکان خریدا بیچنے کے لیے زکات کا مسئلہ کہ نہیں صاحب ہم نے تو رہنے کے لیے بنایا مکان. بہت ملیں گے آپ کو ایسے. یاد رکھیے, یہ آپ کی نیت کل قیامت کے دن آپ کو جہنم کا ایندھن بنائے گی. زکات دیجئے, یہ غریبوں کا حق ہے, مسکینوں کا حق ہے. اللہ رب العالمین نے جن انسانوں کا ذکر کیا ہے قرآن مجید کے اندر, یہ ان کا حق ہے. نہیں دو گے تو آگے جاؤ گے قیامت کے دن. اور اتنا ہی نہیں, ہمارے سماج کے اندر یہ بات بھی معروف و مشہور ہے کہ سونا چاندی کے جو زیورات بنے ہوتے ہیں ان پہ زکات نہیں ہے. زکات تو بس ان پہ ہے جو ہمارے پاس سونا ہوتا ہے, چاندی ہوتی ہے. زیورات جو ہم پہنتے ہیں ان پہ نہیں ہے زکات. سنا ہوگا شاید آپ نے بھی, ہمارے پاس مسئلے بھی آتے ہیں, فون بھی آتے ہیں ان باتوں کے بارے میں. بس ایک حدیث بیان کروں گا, وقت بہت کم ہے, بہت ساری باتیں ہیں. سنن ابو داؤد کتاب الزکاۃ حدیث نمبر 1563. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک عورت آئی. اس عورت کے پاس ایک بچی تھی اس کی گود میں. اس بچی کے دونوں ہاتھوں کے اندر مسکتان غنیزتان سونے کے دو موٹے بھاری کنگن پہنے ہوئے تھے اس بچی نے. آپ نے فرمایا اتوتی نے زکاۃ رہا تھا, اے فنا عورت کیا تو اس زیور کی زکاۃ دیتی ہے؟ اس نے کہا نہیں. تو اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بات کہی جو ابھی حدیث کی کتابوں کے اندر موجود ہے. آپ نے فرمایا اے یسوع کی, کیا تجھے یہ بات پسند ہے کہ اللہ رب العالمین کل قیامت کے دن ان دو کنگنوں کے بدلے جہنم کی آگ کے دو کنگن تجھے پہنائے؟ اب اس عورت کا ایمان دیکھیے, اس کا عقیدہ دیکھیے, اس کی اتباع سنت دیکھیے. اللہ کے رسول کے سامنے کھڑی ہوئی صلی اللہ علیہ وسلم, اپنی بچی کے ہاتھ میں سے کنگن اتارے, آپ کے سامنے پھینک دیے. فقناعتہما, ان دونوں کنگنوں کو پھینک دیا, آپ کے سامنے ڈال دیا, وہ کہنے لگی اللہ کے رسول کے لیے ہے. یہ تھا صحابیات کا عقیدہ, یہ تھی اتباع سنت. وہ سونا جس کی آج لاکھوں کی قیمت ہے, ایک صحابیہ نے صرف اس بنا پہ کہ اس کی زکات نہیں دی, اس کو پھینک دیا, اتار کے اپنے ہاتھ سے کہا کہ میں اس کو اپنے پاس نہیں رکھ سکتی. تو پتا یہ تھا نا کہ سونے کے بنے ہوئے زیورات جو ہوتے ہیں وہ کسی شکل میں بھی ہوں, چاہے وہ چاندی کے ہوں, انگوٹھیاں ہوں, ہار ہوں, نیکلس ہوں, کڑے ہوں, کنگن ہوں, کچھ بھی ہوں, زکات سب کی دینی ہے. کتنے پہ دینی ہے؟ یاد رکھیے 85 گرام سونا, 595 گرام چاندی. یاد رکھیے, ہمارے سماج کے اندر جو تومے کا وزن ہوتا ہے, میں پہلے بھی بتا چکا ہوں, عام طور پہ ہمارے سماج کے اندر جو 1 گرام جو ہوتا ہے تومہ 10 گرام ہوتا ہے. اگر آپ اس کو تومہ بناتے ہیں 7.5 کہتے ہیں تو 75 گرام بیٹھتا ہے, جو کہ گنگا کے شگیا چبر سے. تو وزن کیجیے آپ, 85 گرام سونا آپ کے پاس موجود ہے, آپ پہ زکات فرض ہو گئی, ایک چاند گزر چکا ہے. 595 گرام چاندی آپ کے پاس موجود ہے, ایک چاند ہو چکا ہے, زکات فرض ہوگی آپ کو. کسی بھائی کو کوئی ڈاؤٹ ہے؟ نماز کے بعد سوال کر سکتے ہیں, پوچھ سکتے ہیں. 85 گرام سونا, 595 گرام چاندی, 52.5 تومہ چاندی, 7.5 تومہ سونا, یہ غلط ہے, صحیح نہیں ہے کتاب و سنت کے اعتبار سے اور سماج کے سوسائٹی کے اعتبار سے بھی. وقتی جو ہمارا جو وزن ہے, جو ناپ ہے, پیمائش ہے, اس اعتبار سے بھی غلط ہے. یہ کسی بھائی کو سمجھنا ہو نماز کے بعد سمجھ سکتے ہیں. آئیے آگے چلتے ہیں. اور ہمارے جو بھائی کھیتی باڑی کرتے ہیں وہ بھی سن میں اللہ فرماتا ہے وہ ہے تو حق کہو جو میں ہٹا دہی, کہ وہ جس وقت اپنی کھیتی کو کاٹیں اس وقت اس کی فوراً زکات ادا کر دیں. سورہ انعام سورہ نمبر 6 آیت نمبر 146. تو پتہ یہ چلا کہ کھیتی باڑی کی زکات جو ہے کٹتے ہی اس کی زکات دینی ہے آپ کو. اس پہ ایسا نہیں ہے کہ 1 سال گزرے 2 سال گزرے, نہیں, جیسے ہی آپ نے کھیتی کاٹی اس کی زکات ادا کر دیجیے آپ. تو یہ تھے زکات کے وہ مسائل جو ہمارے سماج کے اندر, معاشرے کے اندر عام ہیں. اب تین باتیں صدقہ فطر کے تعلق سے انشاءاللہ بات کو ختم کرتے ہیں. صدقہ فطر تمام مسلمانوں پہ فرض ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو فرض قرار دیا ہے. فرض اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زکات الفطر تھوڑا تنگ چاہیے, روزے دار کو روزے کی حالت میں گناہوں سے, غلط باتوں سے, بےحودہ باتوں سے, فحش باتوں سے پاک کرنے کے لیے, وہ تو متن مساکین, اور تاکہ مسکینوں کو کھانا مل سکے, کھانا حاصل ہو سکے. ابن ماجہ کتاب الزکاۃ
حدیث نمبر 1827. معلوم یہ ہوا صدقہ فطر جو ہو یہ فرض ہے اسلام کے اندر. ہر آدمی کو, ہر مسلمان کو اپنے تمام گھر والوں کی طرف سے, مرد ہو, عورت ہو, بوڑھا ہو, بوڑھی ہو, بچہ ہو, چھوٹا ہو, ایک دن کا ایک گھنٹے کا ہی کیوں نہ ہو بچہ, اس کی جانب سے یہ صدقہ فطر ادا کیا جائے گا. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صدقہ فطر کو فرض کیا ہے, سا ان من تمر, ایک سا کھجور, او سا ان من شعیر, ایک سا جو. غلام پر, آزاد پر, مرد پر, عورت پر, چھوٹے پر, بڑے پر, مسلمانوں پہ, سب کے اوپر فرض کر دیا ہے. اور یہ حکم دے دیا کہ صدقہ فطر کو عید کی نماز میں جانے سے پہلے پہلے ادا کر دیا جائے. صحیح بخاری کتاب الزکاۃ حدیث نمبر 1503. تو معلوم یہ ہوا کہ صدقہ فطر جو ہے تمام مسلمانوں کی طرف سے ادا کیا جائے گا. کتنا ادا کیا جائے گا وہ بھی سن لیں آپ. آخری حدیث فرض رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اور دوسری حدیث ابو سعید خدری رضی حدیث, کنا نخرج, ہم نکالا کرتے تھے صدقہ فطر فی زمانے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے رسول کے زمانے میں, سا من طعام, ایک سا گیہوں, او سا من شعیر, ایک سا جو, او سا من تمر, ایک سا کھجور, او سا من عقیق, ایک سا پنیر, او سا من زبیب, ایک سا کشمش منقع, فی زمان نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے رسول کے زمانے میں. صحیح بخاری کتاب الزکاۃ حدیث نمبر 1506 اور 508. تو اندازہ لگائیے آپ صحابہ اکرام کا طریقہ, کوئی صحابہ گیہوں دے رہا ہے, کوئی جو دے رہا ہے, کوئی کھجور, کوئی کشمش, کوئی منقع, کوئی پنیر. آج ہمارا سماج کیا ہے, نہایت ہی کنجوس, نہایت ہی بخیل, اور اس کے اندر بھی کیا بات ہے, کتنا بیٹھ رہا ہے, ساتھ بیٹھ رہا ہے. ارے ہم نے سنا یہ 45 ہوا ہے, فنا صاحب تو کہہ رہے تھے 45 بنتا ہے. ارے اللہ کے بندو, اللہ کے راستے میں دے رہے ہو, دن کھون کے دو, دن کی کشادگی کے ساتھ دو. ہر آدمی نے یہی کھانگنی, بس ذرا سا گیہوں نکالنا دے دیا, کتنے پیسے بنتے ہیں, 60 روپے نکال کے دے دیے. کبھی کھجور کی قیمت بھی دے دیا کرو, اجوا کھجور 800 روپے کلو, 1000 روپے کلو, کبھی 2000 بھی دے دیا کرو. نانی یاد آتی ہے دینے میں, سر کھجاتے ہو, بیٹی کی شادی ہوتی ہے, حرام کا جہیز دیتے ہو, تب شرم نہیں آتی ہے. یہ بڑی کڑوی بات ہے, سچ باتیں ہیں, یہ قرآن و حدیث کی باتیں ہیں. یہ مذاق بنا لیا تم لوگوں نے دین کا, وہ سمجھتے ہو کہ ہم بہت بڑے انگارے دیندار ہیں. سارا سماج خاموش ہے ان باتوں کے اوپر, ایک بھی آدمی کہنے کو تیار نہیں ہے ان باتوں کو. کشمش دیا کرتے تھے, منقع دیا کرتے تھے, پنیر بھی دیا کرتے تھے, کبھی پنیر بھی دے دیا کرو, کیوں نہیں دیتے. بس ہم تو گیہوں کھاتے ہیں, آٹا کھاتے ہیں صاحب, چاول نہیں کھاتے ہو, 12 مہینے ڈبل چاٹی دانا کھاتے ہو, وہ بھی دیا کرو. اللہ کے بندو, اللہ سے ڈرو. تو یہ تھے صدقہ فطر کے مسائل. آپ کو دینا کب ہے, آخری حدیث ابن ماجہ کتاب الزکاۃ حدیث نمبر 1827. آپ نے فرمایا, فمن ادھا قبل السنہ فہی زکات مقدومہ ومن ادھا بعد السنہ فہی صدقۃ من الصدقہ. جس آدمی نے صدقہ فطر کو عیدگاہ میں جانے سے پہلے پہلے دے دیا, اس کا صدقہ فطر ادا ہو گیا, اللہ کے یہاں سے قبول ہو گیا. معلوم یہ ہوا صدقہ فطر عید کی نماز پڑھنے سے پہلے پہلے دینا ہے. جس نے بعد میں دیا تو محض یہ صدقہ ہے, صدقہ فطر ادا نہیں ہو سکتا. یہ تھی چند باتیں. پروردگار ہمیں آپ کو نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.